بتاؤ کیا نام ہے؟ زاہد. زاہد کہاں رہتے ہو؟ اوپر رہتے ہو. اور پڑھتے بھی ہو اور سموسے بھی بیچتے ہو؟ کون سی کلاس میں ہو؟ فورتھ میں. اتنے کیوٹ کیوں ہو؟ اچھا کدھر رہتے ہو؟ یہاں کہاں رہتے ہو؟ قریب میں؟ مشکر میں کے برابر. اچھا اچھا. اور امی ابو کہاں ہیں؟ وہ بھی وہیں ہیں. ابو گھر پہ نہیں ہے ابھی. امی ہوتی ہیں؟ امی بھی نہیں ہوئی تو امیت پہ گئی. اچھا ویسے ہوتی ہیں امی. اور تم ڈیلی یہاں پہ آتے ہو؟ کتنے کا ایک سموسہ ہے؟ دس. ٹھیک ہے مجھے تم دس سموسے دو. کون سے اسکول جاتے ہو؟ ہاں فائن آرٹ. اوکے. اور کون سی کلاس میں ہو؟ دیکھا کتنا اچھا بچہ ہے ہانیہ. پڑھتا بھی ہے اور سموسے بھی بیچتا ہے. محنت کرتا ہے. اور سموسے کون بناتا ہے زاہد؟ امی. واؤ. مسعود کو بلاؤ. کتنے بجے آتے ہو یہاں پہ؟ اچھا زاہد کتنے بجے آتے ہو یہاں پہ تم اس جگہ پہ؟ چار پانچ بجے آئے ہو. میرے میں مسالہ مت ڈالنا ٹھیک ہے. زاہد مجھے دس سموسے دے گا ہانیہ. کیچپ الگ سے رکھ دو بیٹا, میں لے لوں گی کیچپ. تھینک یو سو مچ بھائی. سب لوگ زاہد سے ضرور سموسے لیں. زاہد ایک تو کیوٹ ہے پلس وہ محنت بہت کر رہا ہے. تھینک یو سو مچ.